تعاون تنازع سے بہتر ہے، اپنی چیزوں پر غور کریں، سوشل میڈیا کو نظر انداز کریں، تعاون کریں اور کام چلائیں۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی کا BBC سے انٹرویو میں مشورہ۔ پاکستان کی معیشت کو ڈوبتی کشتی سے تشبیہ دیتے ہوئے کہا، کسی کشتی میں پانی آ رہا ہو تو سب کا فرض ہے کہ پانی نکال کر باہر پھینکا جائے، لیکن بدقسمتی سے آج سیاسی میدان میں ہر کوئی بدلہ ہی لے رہا ہے۔ is not at that stage right now. سیاسی میدان کے اندر آپ بدلے نہیں دیکھ رہی، 150-200 نام تو ہوں گے، سارے منسٹرز بدلے لے رہے ہیں۔ معیشت کا الارم بھی غلط ہے۔ تاریخ میں یہ لکھا جائے کہ سوشل میڈیا نے پاکستان کو تباہی کی طرف دھکیلا، کتنا افسوس ہوگا۔ الیکشنز کا سال ہے، جلد یا دیر یا آپس میں طے کریں۔ پولیٹیکل پارٹیز شوڈ کم ٹوگیدر، ایک مینڈیٹ کی کیفیت پیدا ہو، چند مہینوں سے آگے پیچھے الیکشنز کا فرق ہے وہ بھی بیٹھ کر طے کر لیں۔ پولیٹیکل اسپیکٹرم کے اندر ٹیمپریچرز کم کیے جائیں۔ موجودہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسا میسج کنوے ہوا ہے؟ پچھلے ایک مہینے میں کوئی میسیجنگ کہیں نہیں ہوئی، اس سے پہلے میں نے بھی ریکویسٹ کی تھی مگر واپس جواب نہیں آیا۔ سیاستدانوں کو یہ انکریج بھی کر رہا ہوں کہ وہ مل بیٹھیں، بیٹھ کر گفتگو کریں، اکنامک پالیسیز اور الیکشنز کے اوپر کلیئرٹی آ جائے، پولیٹیکل پارٹیز ہی آپس میں بیٹھ جائیں، پھر بعد میں دو بڑے لوگ بھی مل سکتے ہیں۔ سب کو کہا کہ اختلافات کم کرو۔ سوشل میڈیا کو جب ہم انڈیو امپورٹنس دیتے ہیں تو وہ خرابی پیدا کرتا ہے۔ The decision makers are not able to handle the social media. کانفلکٹ سے بہتر ہے کوآپریشن۔ اپنی چیزوں کی فکر کرو، not the social media۔ کام چلاؤ اور کوآپریشن کرو۔ آپ سمجھتی ہیں کہ میں سب سے اہم پولیٹیکل پارٹی جس کی پاپولیرٹی اتنی اچھی ہو اس سے مشورہ نہیں کیا جائے؟ آئین مجھے روکتا ہے کیا؟ میری مرضی، جس سے مشورہ کروں، میں اپنی بیوی سے مشورہ کروں۔ جب مشورے انگلینڈ جا کر ہو رہے تھے تو یہ تو بہت ہی جینوئن مشورہ تھا۔ ڈائیلاگ کا پبلک پروپوننٹ ہوں۔ بتائیے کہ موجودہ گورنمنٹ ٹال مٹول زیادہ کر رہی ہے۔ جب بھی میری گفتگو ہوئی ہے تو انہوں نے حامی تو بھری ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے، مگر ریزلٹس میں نہیں دیکھتا۔ پرائیویٹ گفتگو کو باہر نکلنا مورالٹی کے خلاف ہے۔ اسلام کی روح سے بھی، پبلک اقدار کے اعتبار سے بھی یہ پرائیویٹ گفتگو باہر نہیں نکلنی چاہیے۔ ایبوں پر پردہ ڈالا جاتا ہے، یہاں جناب ہر گفتگو نکالی جا رہی ہے، ویڈیو نکالی جا رہی ہیں۔ یہ باتیں کیوں ریکارڈ کرے؟ کوئی پریسیڈنسی کی بات ریکارڈ کرے یا پرائم منسٹر کی بات ریکارڈ کرے؟ کیوں کرے؟ Who has the right to do that? On what right? Under what law? جہاں الزام لگے کرپشن کا وہاں انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، بٹ انویسٹیگیٹو انسٹیٹیوشنز ہیو بین پولیٹیسائزڈ۔ اربوں روپے کی چوریوں کو چھوڑ دیا جائے، کروڑوں روپے کی چوری پکڑ لی جائے اور لاکھوں کا وہ بیچارہ سائیکل چور جیل میں بھیجا جائے۔